السلام علیکم، یہ ایک اور نیا لیکچر ہے، منسلز رول ان انڈرسٹینڈنگ کلر. اب ہم اس وقت وہ دو تین چار سائنٹسٹ ہیں، کوئکلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنہوں نے کلر کے بارے میں چیزیں ایکسپلین کرنے کے لیے بڑا کام کیا اور وہ مانے بھی جاتے ہیں. تو یہ ایک پرسن ہے البرٹ منسل. ہز کنٹریبیوشن واز لیس ان کلر تھیوری بٹ مور ان انٹر ریلیشن شپس آف کلر ان دیئر آرگنائزیشن. ویسے تو کلر سائنٹسٹ تھا لیکن اس کے اور کلر تھیری میں اس کی کنٹریبیوشن ہے، لیکن سب سے زیادہ جو اس کا کام استعمال ہو رہا ہے، جو ہمارے کام آ رہا ہے اس وقت، وہ اس کا وہ کام ہے جو کہ انٹر ریلیشن شپ ہے. ایک آپس کے ریلیشن شپ، آپس کے تعلقات جو ہوتے ہیں کلر کے، کہ یعنی ایک کلر کا دوسرے کلر سے کیا تعلق ہے وہ، اور ایک کلر دوسرے سے کیسے فرق ہے، اس سے کتنے کتنے ساتھ ہے، مطلب کس کس ڈائریکشن میں دو کلرز کے آپس میں کہنا چاہیے کہ میچنگ ہے یا فرق ہے، یعنی کتنے ایک جیسے ہیں اور کتنے فرق ہیں. یہ جو انٹر ریلیشن شپس ہیں نا، اس کے اوپر منسل کا بہت زیادہ کام ہے. اور دوسرا اس کا کام میجر اس چیز میں ہے کہ آرگنائزیشن کی، کلر کی آرگنائزیشن. یہ ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے اور اب سب سے ابھی بھی دیکھیں گے. سب سے زیادہ کام منسل کا ہی اس چیز میں ہے کہ جو ملینز آف کلرز ہیں. اب ملینز آف کلر تو تھیوریٹکلی اسپیکنگ ہے، لیکن جو ہم ریکگنائز کر سکتے ہیں وہ اس سے تھوڑے کم ہیں. جن کو آپ استعمال کرتے ہیں مختلف انڈسٹریز میں وہ اور تھوڑے کم ہیں، لیکن پھر بھی وہ ہزاروں میں رنگ ہیں. تو یہ جتنے بھی رنگ ہیں ان کو آرگنائز کیسے کرنا ہے، کس طرح سمجھ آئے گی کہ ان رنگوں کی جگہ کیا ہے، اور ایسا آرگنائزنگ کا سسٹم جو پوری دنیا میں ایک ہو. اصل مسئلہ یہ ہے، یہ نہیں کہ افریقہ میں جو لال ہے وہ سلائٹلی ڈفرینٹ ہے اور جو امریکہ میں لال ہے وہ فرق ہے، تو پھر تو آپ کو پتہ ہے پھر تو میچنگ ہو ہی نہیں سکتی. پھر تو اس کا مطلب ہے کہ ایک جگہ کی پرنٹنگ دوسری جگہ کی پرنٹنگ سے فرق ہوگی. تو یہ سمجھیں کہ جو آرگنائزیشن ہے وہ اس مقصد کے لیے کہ ساری دنیا میں یونیورسل اسٹینڈرڈز ہوں. ان اس پبلیکیشن اے گرامر آف کلرز منسل پوسٹ ان ایکسپینڈیبل کلر ٹری. اس کی ایک پبلیکیشن تھی، کتاب تھی، اس میں اس کا نام تھا گرامر آف کلرز. اس میں اس نے سجیسٹ کیا کہ ایک ایکسپینڈیبل یعنی جو مزید بڑا کیا جا سکتا ہے کلر ٹری بنایا جائے. یہ آپ نے پہلے بھی دیکھا ہے، اب بھی دیکھ لیں. اب یہ منسل کا کلر ٹری ہے. ایگزیکٹلی یہ والا اس نے نہیں بنایا، اس سے ظاہر فرق تھا، لیکن وہی چونکہ تھیوریٹکلی اس نے اس سارے کلر کا سسٹم دیا، اس لیے منسل کے بہت سارے ٹریز ہیں اور بڑے بڑے فرق چیزوں میں. اب آئیڈیا اس کا بیسکلی یہی تھا کہ کلرز جب اوپر کی طرف جائیں تو ان کی ویلیو زیادہ ہو، یعنی ہلکے ہوں. یہ دیکھیں نا، یہ ہلکے ہوتے جا رہے ہیں، ہلکے ہوتے جا رہے ہیں. جب کلر نیچے کی طرف جائیں تو ان کی ویلیو کم ہو، یعنی وہ ڈارک ہوتے جائیں. اور جب اندر سے باہر کی طرف آئیں تو سمجھے ان کا کروما تیز ہوتا جائے، یعنی ان کا رنگ خالص سے خالص ہوتا جائے، انکنٹیمنیٹڈ کلر، یعنی جس میں کوئی بھی مکسچر نہیں ہے کسی چیز کا، یعنی اس سے زیادہ پیور اور سیپریٹڈ کلر نہیں ہو سکتا. تو جتنے بھی کلرز ہیں ان کو باہر کی طرف جب لے جا رہا ہے تو وہ پیورر ہو رہے ہیں، یعنی ان کا کروما زیادہ ہو رہا ہے. اور جب وہی کلر اندر کی طرف جا رہے ہیں تو ان کا کروما کم ہو رہا ہے. اب اگر یہاں کروما کم ہو رہا ہے تو ڈارک بھی ہو رہا ہے ساتھ ساتھ، اور اگر یہاں کروما کم ہو رہا ہے یعنی رنگ کی انٹینسٹی اندر کی طرف کم ہو رہی ہے، تو ساتھ ساتھ ہلکا بھی ہو رہا ہے. اور یہ جو راؤنڈنیس ہے، یہ سمجھے کلر ویل ہے، کہ ادھر سے یہ نیلا، یہ ڈارک، یہ پرپل، پھر یہ ریڈ، پھر یہ ریڈ، پھر اورنج، یعنی یہ سرکل جو ہے ٹری کا وہ آپ کا کلر ویل ہے. اور کلر ویل آپ نے پہلے بہت سارے دیکھے ہیں، وہ آپ کو سمجھ آ رہی گی. ان رنگوں کا فرق، اس نیلے، اس لال، اس اورنج کا جو فرق ہے نا، وہ ہے ہیوز کا فرق، وہ ہے کلرز کا فرق، وہ ہے کروماز کا فرق. لیکن پہلے میں نے بتایا تھا کہ کروما دو چیزیں ہیں، ایک تو کلر کی انٹینسٹی بھی ہے، یعنی ایک کوالٹی بھی ہے کہ خالص سے خالص، نیلے میں دیکھ لیتے ہیں خالص سے خالص، اس کو بھی آپ کہیں گے کروما زیادہ ہو رہا ہے. دوسرا کروما آپ کلر کو بھی کہتے ہو. ان منسلز تھیری ایچ ہیز این اسائنڈ پلیس آن دا ٹری ایون اف دا کلر ڈز ناٹ ایگزسٹ ان ریئلٹی. اس نے کیا یہ کہ جی ہر رنگ جو ہے، اب یہ بہت چھوٹا ٹری ہے، اس چونکہ یہ ایکسپینڈیبل ہے، ایکسپینڈیبل کا مطلب ہے کہ اس کلر مطلب اس ہیو اور اس ہیو کے درمیان کے بے شک 20 ہیو ڈال لیں اور ان کو اندر کی طرف لے جائیں، یعنی اس کا مطلب ہے کہ یہ پارٹ ایکسپینڈ ہو گیا، اس میں اور آ گیا، تو یہ ایکسپینڈیبل ہے. ایکسپینڈیبلٹی
کیوں ہے؟ وہ اس لیے کہ جتنے بھی رنگ ہیں دنیا میں ان کی پلیسمنٹ ادھر ہو، یعنی ان کا ایک نمبر کے حساب سے ان کی جگہ ہو، کوئی یہاں ہے، کوئی یہاں ہے، کوئی یہاں ہے، کوئی یہاں ہے، کہ یعنی اس جب وہ کلر ہم ریئلٹی میں دیکھیں تو ہم اندازہ کر سکیں کہ وہ رنگ کہاں ہوگا، اور پھر آپ منسل کے ٹری پہ وہاں جاؤ تو وہاں مور اور لیس وہ کلر پڑا ہو. تو اور اس میں منسل کے ٹری میں صرف وہ رنگ نہیں ہیں جو کہ قدرت میں پائے جاتے ہیں، ایسے رنگ بھی اس میں لڑے ہوئے ہیں کنسیپچولی کہ جو شاید ابھی تک کسی نے دیکھے ہی نہ ہو. اب دیکھیں کہ جو بھی چیز آپ کرتے ہیں ایک کانسیپٹ کے لیول پہ ہوتی ہے اور ایک ریئلٹی کے لیول پہ ہوتی ہے. اگر کانسیپٹ کے لیول پہ نہ کی جائے، یعنی خیالی تخیلی چیز نہ کی جائے، تو پھر فیوچر کا آپ کچھ کہہ نہیں سکتے. فیوچر کا آپ جب بھی آپ فیوچر کے بارے میں بات کرتے ہیں تو وہ تخیل پہ ہوتا ہے، وہ امیجنیشن پہ ہوتا ہے، وہ ریئلٹی سے ایک اسٹیپ آگے ہوتا ہے. تو اس لیے آپ تخیل کو یا امیجنیشن کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں، کیونکہ اصل میں یہی انجن ہوتا ہے جو کہ کسی بھی چیز کو آگے لے کے جاتا ہے. تو وہ سمجھیں کہ یہ ریئل بھی اور امیجنری کلر بھی اس میں ہیں، حالانکہ میں نے امیجنری نہیں دیکھے، جتنے بھی ہیں وہ میں نے دیکھے ہوئے کہ وہ ریئل ہی ہیں. تو یہ سمجھیں کہ اس کا بیسکلی کام یہ تھا کہ جگہیں مقرر کر دی جائے ہر رنگ کی، اور آپ کو پتا ہو کہ وہاں پہ ہیں. منسل پرووائڈیڈ کمپریہنسو کلر آرڈر سسٹم بائی گیونگ ایچ کنسیپچوئل کلر اے نمبر. اب اس وقت یہ نا کنسیپچوئل کلر اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی منسل کا سب سے بڑی بات ہے نا وہ یہ تھی کہ اس نے ایک بڑا ہی زبردست قسم کا کلر آرڈر سسٹم دیا تھا کہ کلر کو آرگنائز، آرڈر کرنا ہوتا ہے آرگنائز کرنا، تو آرگنائزنگ کا سسٹم دیا تھا جس میں ہر کنسیپچوئل کلر کو نا ایک نمبر بھی دے دیا. اب کنسیپچوئل کلر کیوں کہہ رہے ہیں؟ اب دیکھیں یہ رنگ ہے، یہ رنگ ہے، یہ ہے، ان رنگوں کی چیزیں میں نے قدرت میں دیکھی ہوئی ہیں. یہ ہو سکتا ہے کوئی ازور بلو کلر ہے، یہ کسی لائلیک کوئی کوئی آرکڈ کا کلر ہے، یہ میں نے دیکھا ہو کہ جی یہ کسی فروٹ میں کلر ہے. لیکن بہت سارے کلر ہیں جو کہ میں نے ریئلٹی میں نہیں دیکھے ہوئے، میں اندازہ بھی نہیں کر سکتی کہ اچھا یہ کس اصلی چیز کا کلر ہوگا. یعنی اس میں سے کچھ چیزیں جو کہ اصلی قدرتی چیزوں کے ساتھ میچ کر جاتی ہیں کیونکہ یہ کلر ان جیسے ہوتے ہیں، لیکن بہت سارے کلر ایسے بھی ہوں گے جن کا ڈٹو یہ شیڈ، مثال کے طور پہ یہ شیڈ ڈٹو ایگزیکٹلی یہ شیڈ شاید کسی قدرتی چیز میں آپ نہ دیکھیں. تو اس کا مطلب ہے کہ پھر یہ کلر کہاں سے آیا؟ پھر آپ کہیں گے کہ یہ کنسیپچوئل کلر ہے، کہ یہ ہے ایز کلر موجود ہے، لیکن ہو سکتا ہے اس کلر کی چیز کوئی موجود نہ ہو. تو اس لیے تھیوریٹیکلی وہ ساروں کو کہہ رہے ہیں کہ جی کنسیپچوئل کلر ہے، کہ یعنی یہ کلر کسی بھی آبجیکٹ سے علیحدہ اپنے طور پہ ہی ایک کلر ہے، یعنی آئیڈیا آف کلر ہے. تھوڑا سا مشکل ہے بات، لیکن کوئی بات نہیں، آپ ایسے ایسے آپ کو سمجھ آ جائے گی. تو اس نے کہا کہ جی جتنے بھی کنسیپچوئل کلر ہیں ان کو، اور پھر اس کو نمبر بھی دے دیا کہ ان ساروں کی پوزیشن ہے، ان کو آرڈر کر دیا، اور پھر ہر ایک کو نمبر بھی دے دیا تاکہ کہیں بھی دنیا میں کوئی کہے کہ جی 520 نمبر کا جو بلو ہے وہ بتا دیں، تو وہ افریقہ میں بھی، سری لنکا میں بھی، موزمبیک میں بھی وہ 502 نمبر کا کلر ایک ہی ہو. سو دیٹ دیر کین بی نو نیو کلرس ڈسکورڈ فار وچ اے پلیس اور سمبل از ناٹ ویٹنگ. ایک اور بھی بات ہے کہ اب 502 اور 503 رنگ کا کلر اس نے نکال دیا، ٹھیک ہے، اس نے آرگنائز کر دیا کہ جی نیلے کو اگر ہلکا کریں تو نیلا اور اس سے ایک گریڈ نیچے جو ہلکا نیلا ہے ان میں ایک نمبر کا فرق ہے. تو بات یہ کہ اگر آپ کو ان دو کلرز کے بیچ میں بھی کوئی تیسرا کلر نظر آ گیا تو آپ اس میں فٹ کر کے پوائنٹس میں چلے جائیں گے. اس کا مطلب ہے کہ جو بھی رنگ کبھی بھی دنیا میں ڈسکور ہوگا وہ منسل کے ٹری میں پلیس کیا جا سکتا ہے، کہیں نہ کہیں سے وہ جاتا ہوگا. اب سسٹم اس کا یہ کہ اور جو سینٹرل کور ہے اس کی، بیک بون ہے، وہ یہی ہے کہ گرے کی بنی ہوئی ہے، یعنی اس میں صرف ویلیو ہے، یعنی یہ ایکرومیٹک ہے، یعنی اس میں کروم نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے ایکرومیٹک ہوتا ہے کلر لیس، وچ از وائٹ اور بلیک. کروم ہوتا ہے جس میں کلر ہوتے ہیں، ٹھیک. تو سینٹرل اس کی ایکرومیٹک ہے، اوپر ویلیو سب سے زیادہ ہے، نیچے ویلیو سب سے کم ہے. اور پھر اس میں رنگ بھرنے شروع ہوئے. رنگ جو ہیں وہ جب باہر کی طرف جا رہے ہیں تو اس کا کروما یعنی کلر کی انٹینسٹی تیز سے تیز ہو رہی ہے. جب وہی کلر اندر کی طرف جا رہا ہے تو وہ سمجھے کہ اس میں سے کلر نکالتے چلے جا رہے ہیں، کلر کم سے کم ہوتا جا رہا ہے. تو اب اس کی نمبرنگ کا سسٹم انہوں نے ایسے کیا ہوا ہے کہ جو فل زیادہ کروما والی چیز ہے اس کے نمبر بڑھتا جا رہا ہے. اب اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ بڑھاتے جائیں، کہیں بھی لے جائیں، کتنا بھی کروما تیز ہو جائے، ہو سکتا ہے ایسے کلر ڈسکور ہو جائے تو آپ زیادہ سے زیادہ اس کو کرتے ہو. تو یہ اس کا سسٹم ہے. دوسری بات ہے کہ یہ جو یہ سرکل ہے یہ کلر ویل ہے،
ये इन में जो फ़र्क है ये ह्यू का फ़र्क है, कलर का फ़र्क है, क्रोमा का फ़र्क है। अब ये देखिए, ये भी इसकी एक शक्ल है कि अब उसके कॉन्सेप्ट पे इन्होंने बहुत सारे, मतलब हर साइंटिस्ट ने बनाए हुए हैं ये कलर के ट्रीज। ये देखिए, इसी को सॉलिड कर दिया। अब इस सॉलिड का फ़ायदा ये है कि इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में भी तीन ऐसे कर लें, वो मज़ीद नफीस हो जाएगा। इसका मतलब है एक्सपेंडेबल है, कि ये बहुत ज़्यादा कलर विद इन दिस भी आपको मिल सकते हैं। अब आप ये देखें कि कुछ क्रोमा ज़्यादा होते हैं, कुछ क्रोमा ज़्यादा होते हैं, कुछ कम होते हैं, इसलिए कि कुछ कलर की इंटेंसिटी हद पे जाके ख़त्म हो जाती है और कुछ की इंटेंसिटी बढ़ती जाती है। ये देखिए, ये भी वही चीज़ है। द मुंसल सिस्टम इज़ स्टिल यूज्ड इन इंडस्ट्री। इंडस्ट्री में ये बहुत ज़्यादा यूज होता है मुंसल का सिस्टम, क्योंकि ये ऑर्गेनाइजिंग का सबसे अच्छा सिस्टम है। लाइक गोथे, मुंसल ऑल्सो सॉ मॉरल इशूज इन द यूज़ ऑफ सर्टन कलर्स। जैसे गोथे का मसला था कि उसने मोरलिटी, कैरेक्टर और कलर को कनेक्ट कर दिया था, हालांकि उसका कोई ताल्लुक नहीं है। तो मुंसल का भी कुछ ऐसे आइडिया था कि जी कुछ कलर्स जो है ना, उसको यूज़ करने वाले जो लोग हैं ना, वो कोई इतने अच्छे लोग नहीं है। ही डिक्लेयर्ड क्वाइट कलर एज मार्क ऑफ गुड टेस्ट। जैसे गोथे ने कहा था कि जी ग्रेज और वाइट्स और हल्के मध्यम रंग जो होते हैं ना, वो बड़े गुड टेस्ट की निशानी होते हैं। मुंसल भी यही कह रहा था कि जो खामोश निस्बतन कलर्स हैं ग्रे वाइट की तरफ, वो कहते हैं कि जी बड़ा जिनका गुड टेस्ट होता है वो इस्तेमाल करते हैं। ही ऑल्सो डिक्लेयर्ड बोल्ड कलर्स बारबरस। और उसने बिल्कुल ही उससे भी ज़्यादा एक स्टेप आगे चला गया कि उसने कहा जो बोल्ड कलर्स हैं, यानी फुल क्रोमा वाले जो कलर्स हैं, वो बारबरस हैं, यानी जंगली हैं। इसका मतलब ये कि जो रंग, जो लोग ये रंग पहनते हैं वो जंगली हैं।